इमरान खान साहब ने नजरिया दिया है, अब इस नजरिए के तहत हमने आगे बढ़ना है। इमरान खान साहब की कितनी उम्र बची होगी मुझे नहीं पता, अल्लाह इमरान खान को लंबी जिंदगी दे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कल को अगर खुदा न खास्ता इमरान खान साहब हमारे दरमियान न रहे तो फिर ये तहरीक रुक जाएगी, इस आज़ादी हकीकी आज़ादी की तहरीक रुक जाएगी। इस तुलबा तहरीक को भी नाकाम करने में हमारी पार्टी के मीर जाफर और मीर सादिक का हाथ था। अमीर खान कंपनी को अगवा भी कर दिया गया था। ये लाजिम नहीं है कि कोई रास्ता हमें दिखाए तो फिर उसी रास्ते में रास्ते दिखाने वाले की उंगलियां पकड़ के आगे मंजिल की तरफ बढ़े। अगर कोई हमें रास्ता दिखाए तो फिर ये हमारी अपनी क्वालिटी होनी चाहिए कि हम उस रास्ते में रास्ते दिखाने वाले के बगैर भी आगे बढ़ सके और खुद ही अपने मंजिल तय करे और खुद ही अपने मंजिल तक पहुंच सके। लीडरशिप अगर चाहती होती कि इस तादाद को हम सही तरीके से इस्तेमाल करें, सही तरीके से इसको हम बरूकार लाके इस तहरीक को कामयाब बनाए तो फिर ये तहरीक कामयाब हो सकती थी। ये इनकलाब अब किसी लीडरशिप की या किसी रहनुमा की कुर्सी से नहीं, ये इनकलाब इन्हीं सड़कों से उभरेगा, ये इनकलाब इन्हीं सड़कों से उठेगा और इंशाल्लाह इस इनकलाब को ये अवाम अपने खून से रंग देगा। जब हम कुर्बानी देंगे तो हमारे पीछे जो लोग खड़े हैं वो हमारी जगह को संभाल के खुद आगे आएंगे और खुद कुर्बानी के लिए तैयार होकर निकलेंगे। तो कुर्बानी वहां पे दी जाएगी इंशाल्लाह, वहां पे नहीं दी जाएगी जो 26 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुर्बानी दी उनको रायगाह जाने दिया जाएगा। इंशाल्लाह इस कौम को हम ही लीड करेंगे और इस कौम के अंदर से लोगों को निकालेंगे जो इस कौम को लीड करेंगे इंशाल्लाह। ये पूरी की पूरी कौम जो बंदे इस सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हैं, जो बंदे सोशल मीडिया की ताकत से अवाम को बेगाब पहुंचाते हैं, उनसे मेरी खास होगी कि वो लोग हमारे साथ इसमें शामिल हो। पूरे पाकिस्तान के हर सूबे तक, हर सूबे के हर जिले तक, हर जिले के हर कौंसल तक हमने ये कमेटी बनानी है कि हर जिले का कोई सदर होगा, फिर हर सूबे का सदर होगा, फिर पाकिस्तान के लेवल से इसे सुदूर तक हम लेके जाएंगे। तो ये फिर बरबला कहता हूँ 5 अगस्त को अगर अहमद खान याजिन ना होते, वो ये मोबिलाइजेशन ना करते तो ये ना घंटा बुरके उठाती इतने अवाम को निकालने की, ना किसी और एमएनए एमपीए की। तो जिसमें कोई लीडरशिप नहीं होगी वो सिर्फ अवामी फैसला करेगी। तो क्या लगता है आपको कि अवाम में तैयार हो जाएगी इसके लिए, अवाम रेडी है इसके लिए? देखिए, अवाम की अगर बात है तो आप हर तहरीक को उठा के देखें। 4 अक्टूबर का जो जलसा था संजानी में, उसमें अगर आप अवाम की तादाद को जांचे, उसमें अगर आप अवामी ताकत के मुआयने करें तो फिर आपको अंदाजा हो जाएगा। 26 नवंबर का जो साने आफिर हुआ, 24 नवंबर को यहाँ से लॉन्ग मार्च का आगाज होता है, अगर आप उसमें लोगों की तादाद देखें तो लगता है पूरा समंदर उमड़ आया है। लेकिन मसला यहाँ पर नहीं कि अवाम नहीं निकलते, मसला यहाँ पर यही है कि इसको इस्तेमाल करना, वो ये तहरीक में इस कौम को इस्तेमाल करना, उस तादाद को, उस इतने बड़े काफिले को इस्तेमाल करना, ये लीडरशिप नहीं चाहती। लीडरशिप अगर चाहती होती कि इस तादाद को हम सही तरीके से इस्तेमाल करें, सही तरीके से इसको हम बरूकार लाके इस तहरीक को कामयाब बनाए तो फिर ये तहरीक कामयाब हो सकती थी। लेकिन नहीं, लीडरशिप अगर मजबूर है या अगर वो किसी वजह से गाफिल है इस चीज से, या अगर वो बुज़दिल है तो फिर उन लोगों को सरेआम ये बात कर देनी चाहिए कि हम मजबूर है या हम इस काबिल नहीं है, तो फिर ये कौम खुद तैयार हो जाएगी। महीना लग जाएगा, 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने, 5 महीने, साल लग जाएगा, लेकिन ये कौम अपना रिदम खुद पकड़ लेगी और फिर ये कौम आजाद होके निकलेगी, एक दूसरे का साथ देके निकलेगी। फिर इस कौम को रोकने वाले कोई नहीं होंगे, तो फिर इस कौम को मकासद हासिल करने से कोई नहीं रोक सकता। तो जहाँ पर अवाम की बात है वो तो निकल सकती है, लेकिन मसला यहाँ पर ये है कि अवाम को इस्तेमाल करना चाहिए। अवाम को इस्तेमाल करना ये लीडरशिप नहीं जानती, ना ही ये लोग इस्तेमाल कर पाए। अच्छा, जैसा आपको याद होगा कि 31 अगस्त की एक तहरीक आपको याद होगी स्टूडेंट तहरीक के नाम से, तो उसका भी बहुत मतलब कैंपेन बहुत अच्छी तरह से शुरू था, मतलब पाकिस्तान के कोने कोने में इनकी आवाज पहुंची हुई थी। तो जब ये 31 अगस्त आई तो फिर कुछ नजर नहीं आया, उनकी नाकामी की वजह क्या हो सकती है? ये बात तो खुली अंदाज में मैं करना चाहूँगा, क्योंकि हमारा एक दोस्त था, हमारे जानने वाला, पेशावर का रिहायशी था, उनको उससे पहले कुछ लोग ही जानते थे, इतने ज्यादा लोग नहीं जानते थे। लेकिन जब से स्टूडेंट तहरीक मतलब तुलबा तहरीक स्टार्ट हो गई है, वह तब से आमिर खान चमकेजी नाम है उस बंदे का, उनको बहुत ज्यादा लोग जान चुके हैं। उस तहरीक के हवाले से जो पैगाम उसने शेयर किए थे, मैं खुद उसका मुतरिफ हूँ कि बहुत ही अकेले अंदाज में, बहुत ही तने तनहा उसने इस तहरीक को एक जान दे दी, उसने एक नई जान फूकी और बहुत सारे लोग इस तहरीक में शामिल हो गए थे। लेकिन उसकी नाकामी की अगर वजह आप मुझसे पूछते हैं तो मैं आज भी ये कह सकता हूँ कि इस तहरीक को नाकाम बनाने के जो हाथ थे वो इस पार्टी के अंदरूनी हाथ थे। पार्टी के अंदर जो अंदरूनी मुनाफिकीन है उन्होंने इस तहरीक को नाकाम बना दिया है, क्योंकि वो चाहते थे कि हमारे से ऊपर कोई इतना ताकतवर ना है जो कौम वो अपने आप को कौम के सामने रखे और कौम को खुद लीड करे। तो इस तुलबा तहरीक को भी नाकाम करने में हमारी पार्टी के मीर जाफर और मीर सादिक का हाथ था। अमीर खान कंपनी को अगवा भी कर लिया गया था।
اس بات کو اگر عامر خان چمکری آپ خود ان سے پوچھے تو وہ خود بھی بتا سکتے کہ ان کو کسی اور نے نہیں، ہمارے یہاں کسی کھلا مخالفت کرنے والے نہیں بلکہ پارٹی کے اندرونی مخالفین نے اٹھایا تھا اور اس کو دبایا تھا، تب سے یہ تحریک ناکام ہو چکی ہے اور اس تحریک کا کوئی نتیجہ نہیں ہے۔ تو کیا لگتا ہے جو ابھی تحریک اب شروع کرنے جا رہے ہیں تبدیلی فورس کے نام سے عوامی تحریک جو ہے، تو کیا ہے کہ آپ کو وہ کامیاب ہو جائے گی؟ جی، اس کی کامیابی کے دو ہی وجوہات ہوں گے اور دو ہی ذریعے ہوں گے۔ سب سے پہلے جو وجہ ہے وہ یہ پوری کی پوری قوم، جو بندے اس سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہیں، جو بندے سوشل میڈیا کی طاقت سے عوام کو پیغام پہنچاتے ہیں، ان پہ میری خاص ہوگی کہ وہ لوگ ہمارے ساتھ اس میں شامل ہو، ہمارے لیے نہیں ہماری ویڈیو کو نہ ریپوسٹ کیا کرے، نہ ہمارے اکاؤنٹ کو فالو کیا کرے، بلکہ جو پیغام ہم پہنچاتے ہیں اس پیغام کو اپنے انداز میں، اپنے رویے میں، اپنے طریقے سے ریکارڈ کر کے قوم کو پھیلائے۔ اگر اپنے الفاظ میں ریکارڈ کرنا ہے، اگر فیس ٹو اپنے بائی فیس ریکارڈ کرنا ہے، جو بھی طریقہ ہے، صرف اس میں یہی مدد چاہیے کہ وہ لوگ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ آگے پہنچائے اور اس قوم میں یہ اویئرنیس پیدا کرے کہ یہ قوم خود اپنے آپ کے لیے لڑ سکتی ہے، خود اپنے آپ کے لیے نکل سکتی ہے۔ کیونکہ عمران خان صاحب کی اگر تقریر آپ اٹھا لیں تو اس میں عمران خان صاحب نے بارہ یہ مخاطب کر کے قوم کو مخاطب کر کے بتایا ہے کہ میری قوم میرے بغیر بھی یہ تحریک چلا سکتی ہے۔ عمران خان صاحب کی کتنی عمر بچی ہوگی مجھے نہیں پتا، اللہ عمران خان کو لمبی زندگی دے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ کل کو اگر خدا نہ خواستہ عمران خان صاحب ہمارے درمیان نہ رہے تو پھر یہ تحریک رک جائے گی، اس آزادی، حقیقی آزادی کی تحریک رک جائے گی۔ یہ کسی ایک دو دن کی تحریک نہیں کہ عمران خان صاحب ہوگا تو یہ تحریک ہوگی، عمران خان صاحب نہیں ہوگی تو یہ تحریک نہیں۔ عمران خان صاحب نے نظریہ دیا ہے، اب اس نظریے کے تحت ہم نے آگے بڑھنا ہے۔ یہ لازم نہیں ہے کہ کوئی راستہ ہمیں دکھائے تو پھر اسی راستے میں راستے دکھانے والے کے انگلیاں ہم پکڑ کے آگے منزل کی طرف بڑھے۔ اگر کوئی ہمیں راستہ دکھائے تو پھر یہ ہماری اپنی کوالٹی ہونی چاہیے کہ ہم اس راستے میں راستہ دکھانے والے کے بغیر بھی آگے بڑھ سکے اور خود ہی اپنے منزل طے کرے اور خود ہی اپنے منزل تک پہنچ سکے، تو انشاءاللہ یہ تحریک کامیاب ہوگی۔ دوسری وجوہات اس میں یہ ہوگی کہ ہم کسی بھی چیز سے نہ ڈرے۔ اگر اس لیڈرشپ میں کوئی لوگ اس طرح کے ہیں کہ وہ نظریاتی ہے، نہ ڈرے اور مزاحمتی ہے، تو ان لوگوں کو ہم ساتھ ملائیں گے، انشاءاللہ ان کے ساتھ چلیں گے اور انشاءاللہ کسی بھی دوغلے پن والے لیڈر سے، کسی بھی منافقت دکھانے والے لیڈرشپ کے ساتھ ہم نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ انقلاب اب کسی لیڈرشپ کی یا کسی رہنما کی کرسی سے نہیں، یہ انقلاب انہی سڑکوں سے ابھرے گا، یہ انقلاب انہی سڑکوں سے اٹھے گا اور انشاءاللہ اس انقلاب کو یہ عوام اپنے خون سے رنگ دے گا، کیونکہ یہ عوام ہر طرح کی قربانی کے لیے تیار ہے، لیکن قربانی وہاں پہ دے گی یہ عوام جہاں پر ان کو اعتماد ہوگی کہ یہ قوم جو ہے وہاں پہ اعتماد ظاہر کرے گی، جہاں پر ان لوگوں کو یہ اعتماد ہوگا کہ یہ ہماری قربانی جو ہے یہ رائے گاہ نہیں جائے گی، ہماری قربانی جو ہے یہ رنگ لائے گی۔ جب ہم قربانی دیں گے تو ہمارے پیچھے جو لوگ کھڑے ہیں وہ ہماری جگہ کو سنبھال کے خود آگے آئیں گے اور خود قربانی کے لیے تیار ہو کے نکلیں گے، تو قربانی وہاں پہ دی جائے گی انشاءاللہ، وہاں پہ نہیں دی جائیں گی۔ جو 26 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف نے قربانی دی ان کو رائے گاہ جانے دیا جائے گا، تو یہاں پہ قربانیاں دینا میرے خیال میں مشکل ہو جائے گا اور انشاءاللہ یہ قوم تیار ہے۔ ہم نے دیکھا ہے 5 اگست کو میں یہ پھر برملا کہتا ہوں، 5 اگست کو اگر احمد خان نیازی نہ ہوتے، وہ یہ موبلائزیشن نہ کرتے تو یہ نہ گھنٹہ برکے اوقات اتنے عوام کو نکالنے کی، نہ کسی اور ایم این اے ایم پی اے کی۔ تو احمد نیازی کا کریڈٹ ہے یہ کیونکہ انہوں نے سیاست سے بالا تر ہو کر پارٹی کے لوگوں کو اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور عوام کو اکٹھا ہو کے پیغام دیا کہ 5 اگست کے لیے ہم نے نکلنا ہے، تو انشاءاللہ قوم تیار ہے، قوم اس طرح تیار ہے کہ ہر قربانی کے لیے تیار ہے۔ انشاءاللہ اس قوم کو ہم ہی لیڈ کریں گے اور اس قوم کے اندر سے لوگوں کو نکالیں گے جو اس قوم کو لیڈ کریں گے انشاءاللہ۔ جی بس آخری سوال آپ سے کہ انشاءاللہ قوم تیار آپ کہہ رہے ہیں، تو یقیناً ان قوم کو لیڈ کرنے کے لیے کچھ فنڈ کی ضرورت ہوگی، ان کو خوراک کی، پانی کی ضرورت ہوگی، تو احتجاج میں آپ کے ساتھ کوئی اسٹریٹجی کے حوالے سے؟ سب سے پہلے تو جو ضروریات کی بات ہے وہ اس میں ٹرانسپورٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ ہم نے یہ سوچ رکھا ہے کہ اس تحریک کو ہم نے پشاور تک محدود نہیں کرنا، ہم نے پورے پاکستان تک اس کو پھیلا دینا ہے، پورے پاکستان کے ہر صوبے تک، ہر صوبے کے ہر ضلع تک، ہر ضلع کے ہر کونسل تک ہم نے یہ کمیٹی بنانی ہے کہ ہر ضلع کا کوئی صدر ہوگا، پھر ہر صوبے کا صدر ہوگا، پھر پاکستان کے لیول سے اسے صدور تک ہم لے کے جائیں گے، تو ٹرانسپورٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ اگر ہم احتجاج کریں گے ہمارا لائے عمل پہلے دن سے یہی ہوگا کہ جب بھی ہم نکلیں گے تو انشاءاللہ پورے پاکستان کو بیک وقت جام کر کے نکلیں گے اور انشاءاللہ اس ریاست کی طاقت کو توڑیں گے، اس پولیس کی طاقت کو توڑیں گے، پھر یہ لوگ فضیحت نہیں کر پائیں گے۔ دوسری بات فنڈ کی کمی ہوگی، تو فنڈ کی کمی انشاءاللہ نہیں پیش آئے گی، اگر آئے گی بھی تو اس کے لیے ہمارے ساتھ ایسے جانشاران موجود ہیں جو ہمیں گراؤنڈ پہ تو مدد نہیں دے سکتے، لیکن ہمارے پیچھے جو ہماری مالی امداد ہے وہ انشاءاللہ وہ کریں گے انشاءاللہ۔
बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। इमरान खान